أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون اللهم صل على محمد وآل محمد برادران إسلامي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے میں یہ بات بتاتا چلوں کہ یہ ایک مقالہ جو میں آپ کو انشاءاللہ سنانے والا ہوں یہ میں نے ایک فتوے کے رد عمل میں لکھا ہے. یہ فتویٰ جس کے جواب میں یہ مقالہ لکھا گیا ہے مجتہد العصر آیت اللہ علامہ بشیر حسین نجفی کی طرف سے تقریری شکل میں دیا گیا ہے. یہ دراصل اس فتوے کا جواب ہے جو آج سے کچھ عرصہ پہلے ایران کے ولی فقیہ حضرت آیت اللہ العظمہ عقائے علی خامنائی نے زنجیر زنی اور کما زنی کے خلاف ارشاد فرمایا تھا کہ جب انہیں امریکی انٹیلیجنس کی ایک رپورٹ کے مطابق ایک فلم دکھائی گئی کہ جس میں یہ دکھایا گیا تھا کہ مسلمان بہت ہی زیادہ دہشت گرد ہیں, بہت ہی زیادہ وحشی ہیں, اور یہ خود بھی اپنے آپ کو زخمی کرتے ہیں اور یہ اپنے بچوں کو بھی زخمی کرتے ہیں, یہ دکھانے کے لیے اور یہ ثابت کرنے کے لیے اس میں شیعہ جلوسوں سے لی گئی زنجیر زنی اور کما زنی کی تصویریں اور فلمیں دکھائی گئی. جس کے جواب میں حضرت آیت اللہ خامنائی نے اپنا تاریخی فتویٰ ارشاد فرمایا. میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ پہلے میں آیت اللہ العظمیٰ عقائے ابو القاسم الخوئی کا مقلد تھا. ان کی وفات کے بعد میں نے ایک پاکستانی مجتہد حضرت آیت اللہ العظمیٰ عقائے محمد حسین نجفی کی تقلید کی جو سرگودا میں مقیم ہیں, اور اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ان کا سایہ ہمارے سروں پر قائم رکھے. اور پھر آپ کے مشورے سے میں نے مرحوم آیت اللہ العظمیٰ عقائے سادکی کی تقلید کی, اور ان کی تقلید میں آنے کے بعد میں قول احسن کا پابند ہو گیا, اور الحمدللہ کہ اب میں کسی کی تقلید نہیں کرتا بلکہ اللہ تعالیٰ کی کتاب کے مطابق, جیسا کہ اپنی کتاب میں سورہ مبارکہ زمر کی دو آیتوں کے تحت اس نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے عقل مند بندے وہ ہیں کہ جو سب کی بات سنتے ہیں اور پھر اس میں سے قول احسن کو تلاش کر کے اپنا لیتے ہیں, یہی عقل مند ہیں اور انہی کے لیے خوشخبری ہے, یہ ان آیات کا مفہوم ہے. تو اس کے مطابق اب میں الحمدللہ قول احسن کی پیروی کرتا ہوں, اور اس میں میں اہل تشیع اور برادران اہل تسنن میں بھی کوئی فرق نہیں کرتا بلکہ تمام مسالک اسلامی کے درمیان میں قول احسن کو تلاش کرتا ہوں. اس طرح اب الحمدللہ میرا تعلق کسی اسلامی مسلک سے نہیں ہے, اور ایک طرح سے تمام اسلامی مسالک سے ہے, کیونکہ میں تمام مسالک کی اچھی باتوں کو اڈاپٹ کرتا ہوں, اچھی باتوں کو اپناتا ہوں, ان کے قول احسن کو اپناتا ہوں, لیکن ان کی غلط بات کو میں غلط کہتا ہوں. تو اس طرح سے ایک لحاظ سے کسی بھی اسلامی مسلک سے میرا تعلق نہیں ہے, الحمدللہ اس وقت دین اسلام سے میرا تعلق ہے. خطبہ پڑھنے سے پہلے میں تمام برادران اسلامی سے اور خصوصاً محترم بزرگ آیت اللہ عقائے بشیر نجفی صاحب سے پیشگی معذرت چاہوں گا کہ میری اگر کوئی بات آپ کو ناگوار ہو تو اسے بشری کمزوری پر محمول کرتے ہوئے معاف فرمائیے گا. اس قسم کے مذہبی معاملات کچھ ایسے ہی ہوتے ہیں, خصوصاً توحید کا معاملہ ایسا ہوتا ہے اور بدعت کا معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ اس میں زبان و قلم سے سخت جملے نکل ہی جاتے ہیں کہ فریق مخالف کو اس سے تکلیف ہوتی ہے. ہم لوگ خصوصاً مجھ جیسے تو بہت چھوٹے درجے کے لوگ ہیں ان معاملات میں, اور خصوصاً توحید کے معاملے میں تو جلیل القدر ہستیاں بھی غضب و غصے میں آ جاتی ہیں. جناب موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ مشہور ہے کہ جب آپ طور سے واپس تشریف لائے اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ تیرے پیچھے تیری قوم گمراہ ہو چکی ہے اور سامرینوں نے فتنہ زدہ کر دیا ہے, تو آپ جب واپس آئے اور قوم کو بچڑے کی پوجا میں مبتلا دیکھا تو سخت غصے میں آ گئے, اور اپنے پیغمبر بھائی جناب ہارون علیہ السلام کی داڑھی اور سر کے بال پکڑ کر اسے جھنجھوڑنے لگے, اور
انہوں نے جب عذر پیش کیا تو آپ کا غصہ ٹھنڈا ہوا اور اس سے پہلے آپ نے جو تختیاں تھیں آپ کے ہاتھ میں تورات کی جو اس وقت کا قرآن تھا اسے غصے کی حالت میں زمین پر پھینک دیا لیکن معاملہ توحید کا تھا اس لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کی اس بات کو بیان تو فرمایا لیکن اس پر کوئی سرزنش نہیں فرمائی تو گویا اللہ تعالیٰ ہمیں یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ اللہ کے عظیم بندے اللہ سے کس قدر محبت کرتے ہیں کہ اللہ کے معاملے میں وہ غصے میں آ جاتے ہیں تو معاملہ اللہ کا ہو اگر اللہ سے سچی محبت ہے تو اس کے بارے بھی اللہ تعالیٰ کے بارے جو بھی غلط بات کوئی کرے گا تو انسان کو غصہ آئے گا اگر معاملہ رسول کا ہے اور رسول سے سچی محبت ہے تو اس میں بھی ایسا ہی ہوگا اور اگر معاملہ آل رسول کا ہے اور آل رسول سے سچی محبت ہے تو کوئی ایسی بات جو ان کی شان میں اہانت کا سبب بنے اس پر ان کے سچے محب کو انشاء اللہ تعالیٰ یقیناً غصہ اور غضب ضرور آئے گا تو ایک دفعہ پھر میں عرض کروں گا کہ اس خطبے میں یا اس مقالے میں اگر کوئی بات میرے کسی بھی بھائی کو ناگوار گزرے تو اس کے لیے میں پیشگی معذرت خواہ ہوں اسے بشری کمزوری پر محمول فرماتے ہوئے بندے کو معاف کرے تو اب میں مقالہ پڑھتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا مومنین کرام آج مجھے بے حد حیرانی ہوئی جب میں نے ایک بزرگ جید نجفی شیعہ عالم دین کی چند منٹ کی ویڈیو تقریر سنی جو انہوں نے ولی فقی ایران حضرت آیت اللہ سید علی خامنائی مدہ ذلہ العالی کے ایک عظیم فتوے کے خلاف ارشاد فرمائی انا للہ و انا الیہ راجعون ہم بچپن سے سنتے آ رہے تھے اور اس فخر میں مبتلا تھے کہ شیعہ علماء علم میں بہت پختہ جید اور اپنی مثال آپ ہوتے ہیں اور ان کے دلائل نہایت وقیع اور وزنی ہوتے ہیں لیکن ایک ایسے شخص کی باتیں سن کے میں کچھ دیر کے لیے سکتے میں آ گیا کہ جن کے نام کے ساتھ لکھا جاتا ہے حضرت آیت اللہ العظمیٰ مرجع جہان تشیع والمسلمین حافظ بشیر حسین نجفی یہ فتویٰ دیکھ کے لگتا تھا کہ ان بزرگ کو اسلام کی بنیاد تک سے آگاہی نہیں انکل طیب میری اس بات سے بے حد محظوظ ہوتے ہیں کہ میں کہا کرتا ہوں اللہ کی شان ہے کہ وہ لوگ مجتہد سمجھے جا رہے ہیں جو ڈھنگ سے تقلید تک نہیں کر سکتے ثم انا للہ و انا الیہ راجعون موصوف کی تقریر فتویٰ کا خلاصہ کچھ یوں ہے ملاحظہ فرمائیں اور بعید نہیں کہ آپ اس پر ماتم کرنے لگیں نمبر ایک یہ زنجیر زنی اور کما زنی ماتم اور آگ پر ماتم شاعر حسینی میں سے ہے نمبر دو لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ چیزیں اسلام کی کمزوری کا باعث بن رہی ہیں یہ بات درست نہیں نمبر تین میں نے روایات میں فکر کی ہے میں آپ لوگوں سے بھی کہوں گا کہ روایات میں غور و فکر کریں نمبر چار امام حسین علیہ السلام کے مصائب کے سلسلے میں روایات نادر ہیں شاید 100 میں سے ایک یا 200 میں سے ایک ہو ان سب روایات میں یہی ہے کہ مصیبت کا اظہار امام کے غم میں کرو نمبر پانچ ہر قوم و ملت کا طریقہ خوشی اور غم اور مراسم احترام مختلف ہوتے ہیں اس لیے ہمارا فریضہ ہے کہ اپنے اپنے طریقے کے مطابق اس غم کا اظہار کریں بشرطے کہ آئمہ اطہار کی اطاعت پر حرف نہ آئے ایسی کوئی حرکت نہ کی جائے کہ شریعت پر حرف آئے جیسے کہ مرد و زن کی بے پردہ اور مخلوط محافل جیسے کہ بعض جگہ عراق میں آئمہ اطہار علیہ السلام کے بت بنائے جاتے ہیں اور ان سے تبرک لیا جاتا ہے یہ غلط ہے میں اس سے منع کرتا ہوں روایات میں ہے کہ ہر طریقے سے یاد کربلا تازہ کی جائے ہاں یہ ضرور ہے کہ شریعت متاثر نہ ہو نمبر چھ آیا زنجیر زنی وغیرہ سے اسلام کی توہین یا اس کی کمزوری ثابت ہوتی ہے یا نہیں یہ شبہ موضوعیہ ہے یعنی یہ ایسا شبہ ہے کہ جو موضوع سے تعلق رکھتا ہے اور اس میں تقلید نہیں ہوتی جسے یہ لگتا ہے کہ یہ کام یعنی زنجیر زنی اور کما زنی سے ان سے آئمہ اطہار علیہ السلام پر حرف آ رہا ہے یا شیعت کی یا دین کی بدنامی ہو رہی ہے یا اس میں اس کی عزت میں اور طاقت میں کمی آ رہی ہے وہ ایسا نہ کرے اور جسے یہ لگتا ہے کہ ان چیزوں سے رونق اسلام بڑھ رہی ہے تشیع کا نام بلند ہو رہا ہے وہ ایسا ضرور کرے اس کی ایک مثال بھی انہوں نے دی کہ جیسے
پانی ناپاک ہو جائے تو جو آدمی دیکھ رہا ہے اسے ناپاک ہوتے اور جو اسے ناپاک سمجھ رہا ہے وہ اسے استعمال نہ کرے اور جس پر اس پانی کی نجاست ثابت نہیں ہے وہ اسے استعمال کر لے. اور اس دوران انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ یہ جو اس قسم کے فتوے دے رہے ہیں ان لوگوں کو کچھ پتہ نہیں. نمبر 7, آج سے 100 سال پہلے پاکستان میں صرف 3 شیعہ تھے, 2 مرد 1 عورت, لیکن آج اس کمر زنی اور زنجیر زنی کی بدولت آدھا پاکستان شیعہ ہو چکا ہے, جس سے ثابت ہوتا ہے کہ زنجیر زنی سے شیعت کمزور نہیں ہوئی بلکہ اس کی نشر و اشاعت ہوئی ہے, یعنی اس سے تشیعوں کا نظریہ طاقتور ہوا. نمبر 8, جو اس کی حرمت کا دعویٰ کرتا ہے وہ آیت یا روایت لائے. کیسی بات ہے کہ حرمت کا دعویٰ خود کرتا ہے اور فتویٰ مجھ سے مانگتا ہے جواز کا, یہ کس حوزہ کا پڑا ہے؟ نمبر 9, میں کہتا ہوں خوب کما زنی کرو, خوب زنجیر زنی کرو, آگ پر ماتم کرو. میرے اساتذہ خوئی اور محسن حکیم کا بھی یہی فتویٰ تھا. اور جو میں آپ کو اور جو آپ کو منع کرے اسے کم از کم اتنا ضرور کہو کہ میں اپنا سر زخمی کرتا ہوں تمہارا نہیں, اگر زیادہ ضرورت پڑی تو ہم وہ بھی کہیں گے. نمبر 10, ہمیں کہتے ہیں کہ بچوں کے سر کیوں زخمی کرتے ہو, تو خود بتائیں کہ کیوں کہتے ہیں کہ 7 سال کا بچہ نماز نہ پڑھے تو اس کو تھپڑ مارو, کیوں تھپڑ مارتے ہیں جبکہ ابھی وہ بالغ نہیں ہوا؟ اسی لیے نا کہ اسے نماز کی عادت پڑے. تو ہم بھی بچوں کے سر پر زخم اس لیے کرتے ہیں کہ انہیں غم حسین میں خون بہانے کی عادت پڑے. نمبر 11, اس جگہ انہوں نے چیخوں والی ایک روایت پیش کی کہ امام علی مقام علیہ الصلوۃ والسلام کا کوئی مصاحب پڑھ رہا تھا کسی امام وقت کے سامنے, تو انہوں نے اسے کہا تم رو کیوں نہیں رہے؟ تو انہوں نے اپنی آنکھیں دکھائیں کہ میری آنکھوں سے دیکھیں آنسو جاری ہیں اور میں امام علی مقام علیہ الصلوۃ والسلام کے مصاحب پر گریا کر رہا ہوں, لیکن انہوں نے کہا ایسے نہیں بلکہ چیخ چیخ کے رو اور چیخ چیخ کے گریا کرو. اور اس سے آپ نے کما زنی اور زنجیر زنی پر گویا استدلال فرمایا. نمبر 12, فرماتے ہیں کہ تمام برے صغیر کے لیے میرا فتویٰ ہے کہ خوب زنجیر مارو, خوب کما زنی کرو, ہم تمام دنیا میں حسین کے گھوڑے کی شبی بنا کر لے جائیں گے اور زنجیر و کما زنی کریں گے, اپنے سر زخمی کر کے ہم تمام دنیا کو دکھائیں گے اور جناب زہرا سے اس کے بدلے ہم شفاعت چاہیں گے. نمبر 13, کہتے ہیں بہتر ہے کہ یہ خون کسی بیمار کو دے دو, ہاں وہ بھی دو یہ بھی دو, بیمار کو پوری ایک بوتل دے دو اور حسین کو خون کے 2-3 قطرے, اور 2-3 قطرے حسین کو دینے سے بخل نہ کرو. نمبر 14, کہتے ہیں وہ ولایت فقیہ پر فائز ہیں. یہاں ان کا اشارہ جناب آیت اللہ خامنائی کی طرف ہے کہ جنہوں نے زنجیر زنی کے خلاف اور کما زنی کے خلاف فتویٰ ارشاد فرمایا ہے. کہتے ہیں کہ وہ ولایت فقیہ پر فائز ہے جس نے فتویٰ حرمت کا دیا, تو میں بھی ولی فقیہ ہوں. ایک ولی فقیہ دوسرے کا تابع نہیں ہوا کرتا. کوئی ضروری نہیں کہ ولایت جبھی ہے کہ جب اس کے پاس اس ولایت کے ساتھ کرسی بھی ہو. تو امام حسن سے لے کر امام عسکری تک کسی کے پاس بھی کرسی حکومت نہ تھی, اور کئی انبیاء بھی ایسے تھے کہ جن کے پاس ولایت یعنی حکومت نہ تھی. لہذا میں ولی فقیہ فتویٰ دیتا ہوں کہ خوب کما زنی کرو, خوب زنجیر زنی کرو, آگ پر ماتم کرو. اللہ تمہارے پاؤں کو دنیا میں آگ سے محروم رکھے گا اور آخرت میں بھی آگ سے یعنی جہنم سے بچائے گا, یہ میرا فتویٰ ہے. نمبر 15, قیامت کے دن میں جناب زہرا سے شکایت کروں گا کہ اے بی بی, تیرے بیٹے کے خون آلود کرتے کی مصیبت بیان کرنے کو رائج کرنے سے شاعر حسینیہ سے لوگ مجھے منع کرتے تھے. یہ تھے موصوف کی بکھری ہوئی تقریر کے کچھ نکات. نجف اشرف جیسے حوزہ علمیہ میں پڑھ کر اور عمر کا ایک طویل حصہ اس علمی ماحول میں گزار کر بھی اگر ایک صاحب کے اجتہاد کا یہ معیار ہے تو مبارک ہو کہ پھر یقیناً ہر جاہل بھی اپنے نام کے ساتھ آیت اللہ لکھ سکتا ہے. اور کہنا پڑتا ہے کہ دور کے ڈھول سہانے ہوتے ہیں. سچ فرمایا.